बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 18 रबीउल आखिर 1440 हिजरी बमुताबिक 25 दिसंबर 2018 सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। शहजादा तलाल की तदफीन पर बेटे ज़ारो कतार रोने लगे। 87 बरस की उम्र में शहजादा तलाल बिन अब्दुल अजीज का जनाजा कब्रिस्तान अल ऊद ले जाते वक्त उनके दो बेटों शहजादा खालिद और शहजादा अब्दुल अजीज के ज़ारो कतार रोने पर तमाम शुरकाए जनाजा आबदीदा हो गए। कैमरों ने रिकत आमेज मनाजर महफूज करके सोशल मीडिया पर जारी कर दिए। एक तस्वीर में शहजादा अब्दुल अजीज बिन तलाल अपने वालिद के उस लिबास को चिमट कर रोते हुए देखे गए जिसे जिंदगी की आखिरी सांस तक शहजादा तलाल जेबतन किए हुए थे। दूसरी तस्वीर में शहजादा खालिद बिन तलाल तदफीन के बाद अपने वालिद की कब्र पर खड़े होकर रो रहे हैं। जजान में H1N1 में मुब्तला दो भाइयों का इंतकाल। जजान रीजन की अलदरब कमिश्नरी में दो सगे भाई स्वाइन फ्लू में मुब्तला होकर इंतकाल कर गए। दोनों अमीर मोहम्मद बिन नासिर अस्पताल में जेर इलाज थे। जजान महकमा सेहत के तर्जुमान नबील गावी ने ये इतला देते हुए कहा कि स्वाइन फ्लू तनफ्फुस का अहम मर्ज है, वैक्सीन के जरिए उसका बचाव मुमकिन है। ये इंसानों को एक दूसरे से आसानी से लग जाता है। मौसम सरमा में इसका वायरस तेजी से फैलने लगता है। मक्का मुकरमा सर्कुलर रोड 3 का बाकी हिस्सा कहां? मक्का मुकरमा डेवलपमेंट अथॉरिटी के सरबराह ने ऐलान किया कि 3 तातुल के बाद मक्का मुकरमा सर्कुलर रोड 3 का बाकी हिस्सा मुकम्मल किया जा रहा है, जिसका काम शुरू कर दिया गया है। कई साल पहले सर्कुलर रोड 3 के बाकी मांदा हिस्से पर काम बंद कर दिया गया था। ये रोड मदीना मुनव्वरा और जद्दा मक्का कदीम रोड पर ट्रैफिक रश तोड़ने के लिए बनाया जा रहा था। अल तनईम के इलाके से अल हज स्ट्रीट को जोड़ने वाला हिस्सा बाकी बचा था, अब उस पर काम शुरू कर दिया गया है। मफरूर मुलाजम ने खरूज निहाई ले लिया। सऊदी शहरी ने महकमा पासपोर्ट में शिकायत दर्ज कराई कि उसके मफरूर मुलाजम ने ना जाने किस तरह खरूज निहाई हासिल कर लिया। मुझे उसका पता तक नहीं चला। मकामी शहरी का कहना है कि उसका मुलाजम कीमती सामान चोरी करके फरार हो गया था और उससे दरियाफ्त किए बगैर महकमा जवाजात ने उसका खरूज निहाई भी जारी कर दिया। मकामी शहरी ने अपना ये शिकवा सोशल मीडिया पर डाल दिया, जिसके जवाब में महकमा ने सऊदी शहरी को इदारा वाफदीन से रजू करने की हिदायत कर दी। वादी अल फरा शाहरा पर हादसा, 3 अफराद जाँ बहक। वादी अल फरा कमिश्नरी की शाहरा पर हैबतनाक ट्रैफिक हादसे में 3 अफराद जाँ बहक हो गए। 2 गाड़ियों में टक्कर हो गई थी। एक गाड़ी का मालक ड्राइवर मौका पर ही हलाक हो गया, वो वालिदैन से पहले ही महरूम था। दूसरी गाड़ी का ड्राइवर अपनी बहन के हमरा गाड़ी चला रहा था। दोनों स्कूल से घर वापस जा रहे थे। ये दोनों भी मौका पर ही हलाक हो गए। मदीना मुनव्वरा में मीकात के जनरल अस्पताल लाशें ले जाई गईं, जहां सब्ज खाना काफी अरसे से मुअत्तल पाए जाने पर मकामी शहरियों में नागवारी की लहर दौड़ गई। वादी जलील में 15 गैर कानूनी मकान मुनहदम। यहाँ मुआवदा बलदिया के अफसरान ने वादी जलील मोहल्ले में गैर कानूनी तरीके से कायम करदा 15 कच्चे घरों और 10 झोंपड़ों को गिरा दिया। कई बरस से बगैर मालकाना हकूक के रह रहे थे। उन्होंने मकानात भी बना लिए थे। मकामी हुकाम ने मकानात मुनहदम कर दिए और इन्हेदाम की कार्रवाई से पहले तमाम सामान घरों से मुंतकिल करा दिया। समंदरी तूफान पर इंडोनेशी सदर से शाह सलमान का इजहार ताज़ियत। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने इंडोनेशिया में समंदरी तूफान से होने वाले जानी और माली नुकसानात पर इंडोनेशी सदर और जहां बहक होने वालों के रिश्तेदारों से इजहार ताज़ियत और हमदर्दी किया। उन्होंने जख्मियों की फौरी शिफा की आरजू जाहिर की। शाह सलमान ने अपने ताज़ियती पैगाम में तहरीर किया कि इंडोनेशिया में जजायर जावा और सुमात्रा में आने वाले समंदरी तूफान से होने वाले जानी और माली नुकसान का सुनकर
ہمیں دلی رنجو ملال ہوا۔ ہم آپ سے اور جاں بحق ہونے والوں کے اہل خانہ اور انڈونیشی بھائیوں سے اس بار تعزیت و ہمدردی کرتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جاں بحق ہونے والوں پر اپنا فضل و کرم فرمائے، ان کی مغفرت کرے، ان کے رشتہ داروں کو صبر سے نوازے، زخمیوں کو فوری شفا عطا کرے۔ آپ اور انڈونیشی بھائیوں کو ہمیشہ ہر آفت اور بلا سے اپنی حفاظت میں رکھے۔ ولی عہد نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان نے بھی انڈونیشی صدر کے نام تعزیتی پیغام ارسال کیا۔ تنزانیہ کی 2 جڑی ہوئی بچیوں کا آپریشن کامیاب، والدہ نے اسلام قبول کر لیا۔ خادم حرمین شریفین اور ان کے ولی عہد کی ہدایت پر تنزانیہ کی 2 جڑی ہوئی بچیوں اینتیسیا اور میلینیس کو علیحدہ کرنے کا آپریشن کامیاب ہو گیا۔ اس خبر نے نہ صرف یہ کہ ان کے اہل خانہ بلکہ تنزانیہ میں بھی خوشی کی لہر دوڑا دی۔ آپریشن کنگ عبدالعزیز کے ماتحت کنگ عبداللہ اسپیشلسٹ ہسپتال برائے اطفال میں کیا گیا۔ اس موقع پر ان کی والدہ نے کامیاب آپریشن پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے حلقہ بگوش اسلام ہونے کا ارادہ ظاہر کیا۔ آپریشن ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ الربی نے انہیں کلمہ شہادت لا الہ محمد الرسول اللہ کی تلقین سے کیا، جسے ماں نے موقع پر موجود لوگوں کے سامنے دہرا دیا۔ ہر ایک نے سیامی بچیوں کی ماں کو دوہری مبارکباد پیش کی۔ پہلی مبارکباد آپریشن کی کامیابی اور دوسری مبارکباد حلقہ بگوش اسلام ہونے کی دی۔ دونوں بچیوں کے دھڑ، سینے اور پیٹ کے نچلے حصے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے تھے۔ دونوں کے گردے، آنتیں اور دیگر نظام ایک دوسرے سے جڑا تھا۔ سوشل میڈیا پر اینتیسیا اور میلینس کی ماں کے حلقہ بگوش اسلام ہونے کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ ہزاروں لوگوں نے اس پر دلی مسرت کا اظہار کیا، بچیوں کی ماں کو مبارکباد پیش کی۔ سعودی شہری فائز المالکی نے اس کی ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر جاری کی جو وائرل ہو گئی۔ ویڈیو کلپ میں ڈاکٹروں کی ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ الربی انہیں کلمہ شہادت پڑھواتے اور ماں کے کلمہ شہادت دہراتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ محکمہ تعلیم کے ڈائریکٹر سے غیر ملکی اسکولوں کے اجازت ناموں کا اختیار واپس۔ سعودی وزیر تعلیم ڈاکٹر احمد محمد علیسہ نے ایجوکیشن انویسٹمنٹ سروسز سینٹر قائم کر دیا۔ 2019 سے کام کرنا شروع کر دے گا۔ وزیر تعلیم نے محکمہ تعلیم کے ڈائریکٹر سے پرائیویٹ اور غیر ملکی اسکولوں کے اجازت ناموں کے اجراء اور توسیع کے اختیارات واپس لے کر مرکز مذکور کے حوالے کر دیے۔ آئندہ یہ مرکزی پرائیویٹ اور غیر ملکی اسکولوں کے لائسنس جاری کیا کرے گا اور وہی لائسنس میں توسیع بھی کرے گا۔ مرکز کو یہ اختیار ہر مرحلے کے تعلیمی سکولوں کے حوالے سے دیا گیا۔ انگریزی زبان سکھانے والے انسٹیٹیوٹ اور مرکز کے اجازت ناموں کا اجراء اور توسیع بھی اسی کے دائرہ اختیار میں ہوگی۔ متعلقہ اداروں کے ویزوں کی درخواستوں کی ابتدائی منظوری بھی یہی مرکز جاری کیا کرے گا۔ المدینہ اخبار نے اس کی تفصیلات دیتے ہوئے بتایا کہ پرائیویٹ اور غیر ملکی اسکولوں میں مختلف امدادی کلاسوں کے افتتاح کا فیصلہ بھی یہی مرکز کیا کرے گا۔ تحفظ القرآن کی کلاسیں، اسپیشل ٹریننگ کا فیصلہ بھی اسی کے ہاتھ میں ہوگا، جبکہ پرائیویٹ اور غیر ملکی اسکولوں میں خودآداد صلاحیتوں کے مالک طلباء کے امور بھی یہی ادارہ نمٹائے گا۔ وزیر تعلیم ڈاکٹر احمد علیسہ نے کہا کہ یہ فیصلہ سعودی ویژن 2030 کے تحت عمل میں لایا گیا۔ جمال خشوگی کی کالم نفیس میگی میچل کون؟ واشنگٹن پوسٹ کے انکشاف کے بعد کہ جمال خشوگی اپنی صحافتی خدمات قطر کے ہاتھوں فروخت کیے ہوئے تھے اور قطر کا عالمی ادارہ ان کے تعاون پر مامور تھا اور اس کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر میگی میچل سالم تھی، وہ ان کے مضامین کی نوک پلک بھی درست کیا کرتی تھی اور انہیں مضامین کے لیے موضوعات کا بھی انتخاب کیا کرتی تھی۔ ان کے کالم نویسی میں مختلف طریقوں سے ان کی مدد کیا کرتی تھی۔ اس حوالے سے بہت سارے سوالات ذرائع ابلاغ میں گردش کرنے لگے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ میگی میچل سالم کون ہیں؟ یہ اس قطری ادارے کی ذمہ دار ہیں جو عربی زبان کی نشر و اشاعت کے لیے قطر قائم کیے ہوئے ہے۔ وہ امریکی دفتر خارجہ میں خارجی خدمات کی انچارج رہ چکی ہے۔ انہوں نے 1997 سے لے کر 2001 تک بل کلنٹن کے دور میں امریکی وزیر خارجہ میڈلین البرائٹ کے معاون بھی رہ کر کام کیا ہے۔ انہوں نے تل ابیب میں
امریکی سفارت خانے کے پرنسپل آفس میں معاون کے طور پر بھی کام کیا۔ اس سے پہلے وہ ممبئی کے امریکی قونصل خانے میں 2 برس گزار چکی ہے۔ انہوں نے ڈیموکریٹک پارٹی میں اچھا خاصا تجربہ حاصل کر کے مشرق وسطی اور شمالی افریقہ میں IEES کی ریجنل ڈائریکٹر کے طور پر کام کیا۔ اس میں وہ رضاکار کے طور پر شامل تھی۔ آج تک اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی اسے لائک ضرور کیجیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح روزانہ سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں، آپ ہمارے چینل MGH اسٹوڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب دوستوں کا شکریہ۔